Saudi Arabia has issued a rare warning, one that exposes growing cracks inside the coalition fighting Yemen's Houthi rebels. नाजरीन, नया साल यानी कि 2026 शुरू हुए पहला ही हफ्ता है, बल्कि अभी सिर्फ 3 दिन हुए हैं। दुनिया में 2 नई जंगें शुरू हो चुकी हैं। इसका मतलब है कि बाबा वांगा ने जो इस साल से मुतल्लिक पेशगोई की थी कि ये काफी खूनी साल होगा, वो दुरुस्त साबित होने जा रही है। दोनों जंगों से पाकिस्तान बराह रास्त न सिर्फ मुतासिर होगा, बल्कि यकीनी तौर पर उनका हिस्सा भी बन जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले पाकिस्तान से हमसाया मुल्क ईरान की बात कर लेते हैं, जहाँ महंगाई के खिलाफ शुरू होने वाला एहतजाज संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया है। अब बिल्ली भी थैले से बाहर आ गई है कि ये सारा गेम अमेरिका ने डिजाइन किया था और अमरीकी ईमा पर ही ईरान में ये एहतजाज और मुजाहरे किए जा रहे हैं। पिछले साल इसराइल और ईरान के दरमियान होने वाली 12 रोजा जंग के दौरान सियूनी रियासत और अमरीका ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि विलायत फकीहा यानी कि रहबर मुअज्जम आयतुल्लाह खामनई को या तो मार दिया जाए या फिर रजीम चेंज करा दी जाए, लेकिन इसमें अमरीका और उसके हवारी नाकाम रहे। अब उन्होंने महंगाई के खिलाफ एहतजाज की आड़ में रजीम चेंज का प्लान बनाया है, लेकिन जब इस तरीके से भी उन्हें अपने मकरू और नापाक अज़ाइम को पाए तकमील तक पहुंचाने का मौका न मिला, तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुलकर सामने आ गए और न सिर्फ सामने आए बल्कि एहतजाज को जवाज बनाकर ईरान को धमकी दी कि अगर उसने मुजाहिरीन पर तशद्दुद किया तो अमरीका उनके बचाव के लिए आएगा। यानी कहाँ अमरीका कहाँ ईरान, लेकिन अमरीका ईरान के मुजाहिरीन को बचाने आएगा। अमरीका या डोनाल्ड ट्रंप को गजा के मासूम, निहत्थे और बेगुनाह बच्चे दिखाई नहीं दिए, जिन्हें 2 साल तक सियूनी फौज मुसलसल कत्ल करती रही, बम गिराती रही, लेकिन ईरान में होने वाले मुजाहिरों पर अमरीकी सदर के पेट में मरोड़ उठने शुरू हो गए हैं। ईरान ने अमरीकी सदर के बयान पर सख्त रद्द अमल जाहिर किया है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनई के मशीर अली शमखानी ने साफ लफ्जों में ट्रंप को कह दिया है, ईरान की जानिब बढ़ने वाला हाथ काट दिया जाएगा। यानी ईरान की सलामती और सालमियत के खिलाफ अगर किसी ने कोई कदम उठाने की कोशिश की तो फिर खुली जंग होगी। यमन का महाज भी गर्म है। मशरक़ वुस्ता से अब तक की सबसे तशवीशनाक पेशरफ्त सामने आ चुकी है। नाज़रीन किराम, मुत्तहिदा अरब अमारात ने अगरचे यमन से अपनी अफवाज वापस बुला ली हैं, लेकिन उसके बाद सऊदी अरब सऊदी क़ियादत में कायम इत्तेहाद और यमन के अंदर मौजूद बैनुल अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा हुकूमत को अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा है। एक तरफ सऊदी अरब ने यमन में मुत्तहिदा अरब अमारात के हिमायत याफ्ता ग्रुप STC पर बमबारी की है, जबकि दूसरी जानिब STC ने अपना आखिरी पत्ता खेल दिया है। सऊदी अरब के लिए जो सबसे बड़ी रेड लाइन थी या जिसे सबसे बड़ा खतरा समझा जाता है, उस हवाले से पहला बड़ा कदम उठा लिया गया। यमन के 2 हिस्से होने और एक नए मुल्क के क़याम का ऐलान कर दिया गया है, जबकि सऊदी अरब ने इस ऐलान को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। सऊदी और इत्तेहादी अफवाज ने एक बार फिर यमन पर बमबारी की। सऊदी अरब के लड़ाका तैयारों ने यमन में मौजूद STC यानी साउदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल के ठिकानों को निशाना बनाया, जिसमें यमनी बागियों को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा। भारत से खबर देंगे जहां सूरत हाल बहुत ही ज्यादा गंभीर हो चुकी है। अरबों डॉलर राफेल तैयारों, दिफाई निजाम, हथियारों और असले की खरीदारी में झोंकने वाली मोदी सरकार के पास फौजियों की फलाह बहबूद हत्ता कि उनके इलाज तक के पैसे मौजूद नहीं है। मोदी सरकार के रवैये और पॉलिसियों के खिलाफ भारतीय फौज सिरापा एहतजाज है। कांग्रेस ने इस सारे मामले को टेक अप कर लिया है। मोदी के खिलाफ महाज बन चुका है। नाजरीन, अगर मजबूरी तस्वीर देखी जाए तो ये तमाम वाकयात महज इत्तफाक नहीं बल्कि एक बड़ी आलमी बिसात के मोहरे हैं। आलमी ताकतें एक बार फिर दबाव, अदम इस्तेहकाम और प्रॉक्सी तनाज़ात के जरिए अपने मफादात हासिल करने की कोशिश कर रही हैं। मशरक़ वुस्ता हो या जनूबी एशिया, ताकत का तवाजुन तेजी से बदल रहा है और इस तब्दीली का बराह रास्त असर पाकिस्तान जैसे ममालिक पर पड़ना नागुज़ीर है। ऐसे हालात में पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जज्बात की बजाय हिकमत और रद्द अमल की बजाय पेशबीनी है। हमें न सिर्फ अपनी सरहदों बल्कि अपनी मुईशत, दाखिली इस्तेहकाम और सफारती महाज को भी मजबूत रखना होगा। आने वाले दिन ये तय करेंगे कि कौन सी रियासतें हालात के दबाव में बिखरती हैं और कौन सी दानिशमंदाना फैसलों से खुद को महफूज रखती हैं। नाजरीन, भारत से ही आगाज कर लेते हैं, जहां सूरत हाल ये है कि प्राइवेट अस्पतालों ने फौजियों को दाखिल करने से इनकार कर दिया है। यानी कि इंडिया में अब फौजी अपना इलाज तक नहीं करवा सकते। पहले आप ये बयान सुनिए। टोटल 72 लाख बेनिफिशियरी हैं एक्स सर्विसमैन कॉन्ट्रीब्यूटरी हेल्थ स्कीम के, जिनमें से 20 लाख बेनिफिशियरी के बिल पेंडिंग है। 9,000 करोड़ से ज्यादा पेंडेंसी है। दर्द देने वाली एक इंफॉर्मेशन थी। ये साहब कोई आम शख्सियत नहीं बल्कि इंडियन फौज के रिटायर्ड कर्नल हैं। कर्नल रोहित चौधरी साहब भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस के साबिक सर्विसमैन डिपार्टमेंट के हेड भी है।
انہوں نے پریس کانفرنس میں ایسے ہوش اڑا دینے والے حقائق بیان کیے ہیں کہ جنہیں سن کر روح تک کانپ جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود مودی سرکار کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگی۔ کرنل چودھری نے بتایا کہ انڈیا کی مسلح افواج کے تقریباً 20 لاکھ جوانوں کے ہیلتھ بل پینڈنگ پڑے ہیں۔ اپنی پوری زندگی ملک کے نام کر دینے والے فوجیوں کو جب علاج کی ضرورت ہے تو حکومت کے پاس بجٹ کا الاٹمنٹ تک نہیں ہے۔ انہوں نے کہا یہ ڈیٹا ظاہر کرتا ہے کہ مودی حکومت نے بھارت کے ڈیفنس سسٹم اور میکانزم کو پوری طرح سے تباہ کر دیا ہے۔ انہوں نے مختلف اسپتالوں کے نام لے کر بتایا کہ ان اسپتالوں کے بل 1 سال سے زیادہ عرصے سے پینڈنگ ہیں اور اب یہ سابق فوجی اہلکاروں کو ایڈمٹ تک نہیں کرتے۔ یعنی اگر کوئی اہلکار ایمرجنسی کی صورت میں اسپتال جائے تو وہ یا تو پیسے جمع کرانے کا بولتے ہیں یا پھر علاج کرنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ ناظرین، ایک ایسا ملک جہاں فوجیوں کے علاج تک کے پیسے نہیں ہیں، اس کی جانب سے اربوں ڈالر رافیل طیارے خریدنے، کروڑوں ڈالرز روس سے S-400 خریدنے پر اڑا دیے جاتے ہیں۔ امریکہ سے F-35 خریدنے کی ڈیل کی جا رہی ہے۔ فوجی مشقوں کے نام پر ہزاروں کروڑوں روپیہ خرچ کیا جا رہا ہے، لیکن فوجیوں کو علاج کی سہولت تک فراہم نہیں کی جاتی۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ مودی اینڈ کمپنی کیا کیا ترجیحات ہیں اور کیوں بھارتی فوج جنگ کے میدان سے بھاگ جاتی ہیں۔ چین سے سامنا ہو یا پھر پاکستان سے، ہمیشہ انڈین فوجی لڑنے سے کتراتے ہیں، اور اب تو صورتحال یہ بنتی دکھائی دے رہی ہے کہ وہ شاید بنگلہ دیش کا بھی مقابلہ نہ کر سکیں۔ ناظرین، ایران میں مہنگائی کے خلاف ہونے والے مظاہرے اور احتجاج کے بعد نہ صرف صورتحال آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی ہے بلکہ اب امریکہ بھی کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کو دھمکی دی ہے کہ اگر ایران نے پرامن مظاہرین پر تشدد کیا تو امریکہ ان کے بچاؤ کے لیے آئے گا۔ ٹروتھ سوشل پر اپنے پیغام میں ٹرمپ کا کہنا تھا کہ ہم مظاہرین کو بچانے جانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ ایران میں گزشتہ کئی روز سے مہنگائی اور کرنسی کی قدر گرنے کے خلاف مظاہرے جاری ہیں، اور گزشتہ روز ایرانی سیکورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپوں میں 8 مظاہرین ہلاک ہو گئے تھے، جبکہ 30 مظاہرین کو گرفتار بھی کیا گیا تھا۔ ٹرمپ کی دھمکی کے جواب میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے مشیر علی شمخانی نے سخت رد عمل دیا ہے۔ انہوں نے کہا ایرانی عوام عراق اور افغانستان سے لے کر غزہ کی پٹی تک امریکی بچاؤ کے تجربے کو اچھی طرح جانتی ہیں۔ بہانوں سے ایران کی سیکورٹی میں مداخلت کرنے والا یا اس کے قریب آنے والا ہر ہاتھ پہنچنے سے پہلے ہی کاٹ دیا جائے گا، اور اس کا جواب کڑی مزاحمت کے ساتھ اور مہنگا ہوگا۔ ایران کی جانب سے واضح کر دیا گیا ہے ایران کی قومی سلامتی ریڈ لائن ہے، اسے کسی صورت عبور نہیں کرنے دیں گے۔ ایرانی پارلیمان کے سابق سپیکر علی لاریجانی نے کہا کہ اسرائیل اور امریکہ مظاہروں کو ہوا دے رہے ہیں۔ ناظرین، اب مشرق وسطیٰ کا ذکر کریں، جہاں متحدہ عرب امارات نے تصدیق کی ہے کہ اس کی آخری فوجی کھیپ بھی یمن سے روانہ ہو چکی ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ایجنسی AFP کے مطابق UAE نے یمن میں اپنی تمام کاؤنٹر ٹیررزم فورس کا انخلا مکمل کر لیا ہے، لیکن دوسری جانب STC وہ گروپ ہے جس پر سعودی عرب اور عالمی میڈیا یہ الزام عائد کرتے ہیں کہ اسے متحدہ عرب امارات کی پشت پناہی حاصل ہے۔ مبینہ طور پر اسی گروپ کو اسلحہ فراہم کیا جا رہا تھا جس پر سعودی عرب نے فضائی حملے کیے، اور یہی اس تنازع کا نقطۂ آغاز بنا۔ دسمبر 2025 میں STC نے حضر موت کی سب سے اہم بندرگاہ پر قبضہ کر لیا تھا۔ جنوبی یمن کے کئی علاقوں پر STC تیزی سے قابض ہوتی جا رہی تھی، جبکہ سعودی حمایت یافتہ حکومت کمزور پڑتی جا رہی تھی۔ اسی پس منظر میں سعودی عرب نے اپنی حمایت یافتہ حکومت کو مضبوط کرنے کا فیصلہ کیا، اور پھر یہ سارا پھڈا شروع ہوا۔ اب سعودی قیادت میں اتحاد نے اعلان کیا ہے کہ اس کی بحریہ بحیرہ عرب میں تعینات کر دی گئی ہے۔ لڑائی اب شہر سیئون تک پہنچ چکی ہے، اور ایئر بیسز اور ایئرپورٹس کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ اسی دوران یمن کے علیحدگی پسند ٹی وی چینل عدن انڈیپینڈنٹ نے عندیہ دیا کہ ایک اہم اعلان کیا جائے گا۔ STC کے سربراہ ادروس الزویدی انہوں نے 2 سالہ عبوری دور یعنی ٹرانزیشنل پیریڈ کا اعلان کیا، جس کے بعد جنوبی یمن میں ریفرنڈم کروایا جائے گا۔ ان کے مطابق یہ آزادی کی جانب ایک قدم ہے۔ یاد رہے کہ یمن 1990 میں متحد ہوا تھا۔ اس سے قبل جنوبی یمن ایک الگ ریاست تھا۔ حالیہ پیش رفت اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ STC جنوبی یمن کی آزادی کی جانب عملی قدم اٹھا چکی ہے، جس سے نہ صرف بین الاقوامی قانون بلکہ خطے کے امن کو بھی شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں۔ اس وقت الجزیرہ کی ہیڈ لائن ہے کہ سعودی عرب کی سرحد کے قریب مشرقی یمن میں شدید لڑائی شروع ہو چکی ہے۔ یہ پورا خطہ علاقائی طاقتوں کے لیے ایک اسٹریٹجک لیوریج بن چکا ہے۔ اس وقت پاکستان کے لیے بہت ہی کٹھن اور مشکل صورتحال ہے۔ پاکستان کے لیے متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب دونوں قابل احترام ممالک ہیں، اور پاکستان کے دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی تعاون کا ایگریمنٹ بھی موجود ہے۔ اس لیے پاکستان کے لیے یہ مسئلہ اتنا سادہ نہیں
کہ وہ خود کو مکمل طور پر الگ رکھ سکے۔ پاکستان نے اپنے بیان میں واضح کیا ہے کہ وہ اپنی اس کمٹمنٹ پر قائم ہے کہ سعودی عرب کے دفاع میں کھڑا ہوگا، لیکن اب سوال یہ ہے کہ پاکستان اس وقت ایسا کیا قدم اٹھائے گا جس سے سعودی عرب اور UAE دونوں کو خوش رکھ سکے، کیونکہ اگر پاکستان غیر جانبدار رہتا ہے تو پھر سعودی عرب سے کیا گیا معاہدہ ختم ہو جائے گا، اور اگر سعودی عرب کا ساتھ دیا تو پھر UAE کے شیخ ناراض ہو جائیں گے۔ لہٰذا اس وقت ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔